बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, रात गए नया तनाज़ा खड़ा हो चुका है और एक बहुत बड़ा भांडा फूटा है। पाकिस्तान के मुक़्तदर हलक़े और पाकिस्तान के इन मुक़्तदर हलक़ों की जो ताकतवर शख्सियात हैं वो ख़बरों में आई हैं और इमरान खान साहब के वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन ने खुफिया मीटिंग का भांडा फोड़ा है। इस खुफिया मीटिंग ने बहुत सी चीज़ों के ऊपर सवालात उठा दिए हैं और अब जो चीज़ें हैं वो मज़ीद कॉम्प्लेक्स होती जा रही हैं। जबकि दूसरी जानिब नवाज शरीफ और मरियम नवाज की नई डील भी पकड़ी गई है और इस हवाले से फवाद चौधरी ने इस डील को भी बस्ट किया है और इस डील को भी मंजर आम पर लाकर इसका असल चेहरा जो कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज की नई डील है उस हवाले से कुछ इंकशाफात सामने आए हैं। सबसे पहले तो नाज़रीन किराम मैं आपको ये बता दूं कि कुछ दिनों से खासकर आर्मी चीफ जो हैं उन्हें टारगेट किया जा रहा है और सीधा सीधा मकसद जो वाज़े तौर पर नज़र आ रहा है, और अब तो शेख रशीद साहब ने इस बात की कंफर्मेशन भी दे दी है, जो बात मैं आपके सामने तकरीबन पिछले 2 हफ्ते से रख रहा हूं कि बैकडोर रवाबित चल रहे हैं और 3 मुज़ाकरात के दौर पाकिस्तान के मुक़्तदर हलकों और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान हो चुके हैं। डेडलॉक बरकरार है, ये नहीं कि डेडलॉक ख़त्म हो चुका है, मस्बत पेशरफ्त हो रही है, लेकिन इससे ज़्यादा और मस्बत पेशरफ्त क्या होगी कि इतनी कशीदगी के टाइम पे भी मुज़ाकरात चल रहे हैं। एटलीस्ट डायलॉग के जो चैनल्स हैं, कम्युनिकेशन के जो चैनल्स हैं वो अभी भी एस्टैब्लिश्ड हैं और वो फंक्शन कर रहे हैं। यहाँ पर मैं आपको ये बता दूं कि बहुत सी कोशिश इम्पोर्टेड हुकूमत की तरफ से ऑलरेडी की जा रही है। एक तरफ तो कुछ सहाफ़ियों को पाकिस्तान के मुक़्तदर हलकों और अदलिया के ऊपर तनकीद करने की खुली छूट देकर कि वो उन्हें प्रेशराइज़ करें कि वो इमरान खान के कहे में ना आए। दूसरी तरफ एक प्रोपेगेंडा मुहिम चलाकर मज़ीद खलीज जो है वो गहरी करने के लिए मुक़्तदर हलकों और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। तो इस वक्त मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और पीटीआई के तमाम तर फॉलोअर्स को बहुत ज़्यादा मोहतात भी रहना होगा और सिर्फ इमरान खान साहब जो हैं, सिर्फ एक बंदा इमरान खान, उसकी बात पर अमल करना होगा और किसी भी किस्म के प्रोपेगेंडे का चाहते हुए ना चाहते हुए जाने अनजाने में हिस्सा नहीं बनना। ये बहुत क्रूशल वक्त है। अब मैं आपको यहाँ पर ये बता दूं कि इम्पोर्टेड हुकूमत की जो कॉम्पिटेंसी है, जो इनकी अहलियत, बड़ी बातें होती थी इमरान खान को निकालेंगे, इमरान खान ना अहल है, इमरान खान से मुल्क नहीं चल रहा। ऑल्दो मुल्क इतना बेहतरीन चल रहा था, इतने बड़े क्राइसिस, पूरी दुनिया के अंदर वबा फैली, पूरी दुनिया का भट्ठा बैठ गया, उसमें भी पाकिस्तान पर असर नहीं आने दिया और पॉलिसीज़ की पूरी दुनिया तारीफ करती रही। लेकिन इन्होंने एक परसेप्शन बनाया हुआ था, टोकरा सहाफ़ियों को हायर किया हुआ था। इसमें थोड़ी सी गलती खान साहब की जो मीडिया टीम है उसकी भी थी, और मैं ये बात उस दौर में भी उनकी हुकूमत के दौरान भी 50 मरतबा हाईलाइट कर चुका कि भाई इनकी करप्शन पर ज़रूर बात करें, इन्हें चोर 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 कहें। इतनी बड़ी मीडिया टीम है ये, जो आपके भानमती का कुंबा, ये ऑपोजिशन पीडीएम खान साहब को नाअहल साबित करने का बयानिया बना रहे हैं, जो कि वो नहीं है। वो इतने बेहतरीन काम कर रहे हैं, उन्हें हाईलाइट करें, लेकिन मीडिया टीम ने उस पर तवज्जो नहीं दी और वो एक परसेप्शन बनाने में किसी हद तक कामयाब हो गए। खैर, हुकूमत में आकर 50 दिन हुकूमत करके इन्होंने वापस खान साहब की अहलियत पर ठप्पा खुद ही लगा दिया है, तो इमरान खान को कुछ करने की ज़रूरत तो नहीं पड़ी। लेकिन अब इनकी इनकॉम्पिटेंसी इस कदर बढ़ चुकी है कि आर्मी चीफ को खुद आगे आना पड़ा है। और अब मैं आपको ये बता दूं कि आर्मी चीफ के हवाले से शौकत तरीन जो हैं उन्होंने एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया है और ये इंकशाफ बड़ा अहम है। ये इंकशाफ है कि मुक़्तदर हलकों ने शौकत तरीन साहब को इनवाइट किया, मुक़्तदर हलकों ने शौकत तरीन साहब को बुलाया और शौकत तरीन साहब के मुताबिक इस मीटिंग में ताकतवर शख्सियात के अलावा हफीज़ शेख, रज़ा बाक़िर, तारिक बाजवा जो कि फॉर्मर फाइनेंस सेक्रेटरी भी रह चुके हैं और दीगर आम ओहदों पर भी मईशत के हवाले से आम आदमी हैं, और मिफ्ताह इस्माइल भी मौजूद थे। यानी कि रज़ा बाक़िर खान साहब के दौर में जो स्टेट बैंक को देख रहे थे, इसके अलावा हफीज़ शेख साहब भी थे, उन्हें अमेरिका से बुलवाया भी गया है
اور مفتاح اسماعیل جو موجودہ وزیر خزانہ ہیں وہ بھی آلریڈی اس میٹنگ میں موجود تھے، اور یہ ڈسکس ہو رہا تھا اس میٹنگ میں کہ معیشت جو ہے اس کے حالات بہت خراب ہیں، اور آئی ایم ایف، اچھا یہ میٹنگ سیورل ویکس اگو ہوئی، یعنی 3-4 ہفتے آپ کہہ لیں کہ آئی ایم ایف جو ہے اس کے مذاکرات میں سب کو یونائٹڈ ہو کر، سب کو اکٹھا ہو کر اتحاد کا مظاہرہ کر کے معیشت کو سنبھالنا ہوگا، اور یہ ڈسکشنز ملک کے لیے اس وقت بڑی جو آئی ایم ایف کے ساتھ چل رہی ہیں یہ کروشل ہیں، اور اس میں سب نے اپنا اپنا رول ادا کرنا ہے۔ شوکت ترین صاحب جو ہیں ان کے مطابق انہوں نے بڑا سیدھا اور بڑا سمپل سا آنسر دیا کہ میں اور ہماری حکومت اگر آج ہوتی اور میں وزیر خزانہ ہوتا اور خان کی گورنمنٹ ہوتی تو یہ نوبت ہی نہ آتی، کیونکہ ہم یہ چیزیں کر رہے تھے، یہ سب کچھ کر رہے تھے، اور اس پر کوئی یہاں سے نگیٹ کر دے، اور وہاں پر آبویسلی کوئی اس چیز کو نگیٹ تو نہیں کر سکتا کہ اگر خان کی پالیسیز چلتی رہتی تو اس نہج پر ملک نہ پہنچتا۔ لیکن پھر شوکت ترین صاحب نے کہا کہ اگر اب آپ یہ چاہتے ہیں کہ اس حکومت کے ساتھ مل کر ہم آئی ایم ایف کے پاس جائیں اور انہیں کنونس کریں تو ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ انہوں نے ہماری حکومت کو ڈیسٹیبلائز کیا، کوئی وجہ نہیں تھی ہماری حکومت ختم کرنے کی، انہوں نے بلا وجہ ہماری حکومت ختم کی، تو میں تو ایسا نہیں کر سکتا، میں تو عمران خان کی ٹیم کا حصہ ہوں، اور انٹرم حکومت اگر آپ لاتے ہیں، اگر آپ ایک نگران سیٹ اپ لاتے ہیں، ہم اس کی مدد کے لیے ہر ممکن طریقے سے تیار ہیں۔ اب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ obviously اس سارے کے سارے معاملے میں آرمی چیف کی طرف سے یا مقتدر حلقوں کی طرف سے اس طرح سے مدد کا کہنے، اور امپورٹڈ حکومت اپیرنٹلی یہی پرسپشن بن رہی ہے، تو سوشل میڈیا پر ایک ڈیبیٹ چل پڑی ہے کہ یہ ٹھیک ہوا ہے کہ نہیں۔ ماضی میں اگر ہم دیکھیں کہ پاکستان کے جو طاقتور ادارے ہیں وہ عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کے لیے معاشی طور پر کوئی ہیلپ کرتے ہیں، تو اس میں آرمی چیف کا ایک حالیہ بیان دیکھیں جو انہوں نے ایک سروس مین کے ساتھ ایک امپورٹنٹ میٹنگ میں کہا تھا کہ جو بھی امداد چائنا سعودیہ سے ملی اس میں ہم نے بڑا کردار ادا کیا، اور ہم اس میں گارنٹرز کے طور پر بھی ہوتے تھے، اور اس کے بعد وہ چیزیں عمران خان صاحب کی گورنمنٹ اناؤنس کرتی تھی۔ تو اس لحاظ سے اگر ملک کو بری اکنامک سچویشن سے نکالنے کے لیے پاکستان کے مقتدر حلقے اپنا کردار ادا کرتے ہیں تو اس میں کچھ غلط نہیں ہے، لیکن آبجیکشن اس لیے ہو رہا ہے اور اعتراض اور سوشل میڈیا پر ایک نئی ڈیبیٹ اس لیے سپارک ہو چکی ہے کہ لوگ اس وقت کیا سمجھ رہے ہیں، یہ آپ نے دیکھنا ہے۔ لوگ اس وقت یہی سمجھ رہے ہیں کہ آپ کی اسٹیبلشمنٹ اور آپ کے مقتدر حلقے اگر نیوٹرالٹی کو کلیم کر رہے ہیں تو ان کو ہر معاملے میں نیوٹرل ہونا چاہیے، انہیں امپورٹڈ حکومت کے لیے، آلدو ان کا موقف تو یہ ہے کہ وہ معیشت کے لیے یہ کر رہے ہیں، وہ شہباز حکومت یا امپورٹڈ گورنمنٹ کے لیے یہ اقدامات نہیں کر رہے۔ اچھا، اب اس سارے معاملے میں کچھ چیزیں پہلے بھی سامنے آتی رہیں، اور چودھری غلام حسین صاحب نے بھی ایک انکشاف کیا کہ انہیں پاکستان کے سپہ سالار نے بتایا کہ نواز شریف دور میں سی پیک میں 19 ارب ڈالر میں سے 9 ارب تو یہ کھا گئے تھے۔ اس کے علاوہ اینکر عمران ریاض خان صاحب نے کہا کہ انہیں چیف صاحب نے یہ بتایا کہ مفتاح اسماعیل نے بتایا تھا کہ ہم معیشت ایسی چھوڑ کے جا رہے ہیں کہ خان اسے ٹھیک ہی نہیں کر سکتا۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں اس سے پہلے سامنے آتی رہی ہیں، لیکن عمران خان کے کھلاڑی شوکت ترین کی طرف سے اس خفیہ میٹنگ کا بھانڈا پھوڑنا یہ بڑا اہم ہے، اور 3-4 ہفتے بعد یہ سب کچھ منظر عام پر آیا ہے، تو یہ ایک بہت الارمنگ چیز کے طور پر یہ پوری کی پوری ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے۔ جبکہ دوسری جانب اگر بات کی جائے فواد چودھری صاحب کی، تو انہوں نے ایک انکشاف کیا ہے، اور obviously اب این آر او تو دینا ہے، اور این آر او کے لیے حکومت میں آئے ہیں، اور شہباز شریف تو خود کو این آر او دے رہے تھے، حمزہ شہباز کو بھی دے رہے تھے، لیکن بڑے بھائی اور بھتیجی کا کچھ نہیں کر رہے تھے، ان کے راستے میں تو سپریم کورٹ نے رکاوٹ ڈال دی۔ لیکن اب ایک نئی ڈیل ہو رہی ہے، اور نواز شریف ملک میں آنے اور مریم نواز ملک سے جانے کے لیے ایک نئی ڈیل مانگ رہے ہیں، ایک نئی ڈیل چاہتے ہیں۔ ان معاملات پر ڈیل اور ڈھیل دونوں ہی اداروں کی آبرو کے لیے خطرہ ہیں، یعنی کہ اداروں کو فواد چودھری صاحب نے یہ میسج دیا ہے کہ نواز شریف کے وطن واپس آنے اور مریم نواز کے لنڈن جانے کے معاملات پر اگر ڈیل ہوتی ہے یا کسی بھی قسم کی ڈھیل دی جاتی ہے تو یہ اداروں کی آبرو اور عزت کے لیے ایک بہت بڑا تھریٹ ہوگا۔ احتیاط لازم ہے، اس وقت بہت کیئرفل رہنا ہوگا۔ شہباز شریف کو ڈیل دے کر پہلے ہی کافی تنازعات کھڑے کر دیے گئے ہیں، یعنی کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں انہیں جو معاملات کیے گئے اور انہیں جس طرح سے ڈیل دی گئی اس کی وجہ سے، تو یہ بھی ایک کلیئر پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے مقتدر حلقوں کو بھی، اداروں کو بھی، چاہے عدلیہ ہے یا مقتدر حلقے ہیں، انہیں یہ میسج ہے کہ اس طرح کی کسی ڈیل کے یا ڈھیل کا راستہ جو ہے وہ روکا جائے اور اس میں معاون کا کردار نہ ادا کیا جائے۔
تو یہ بھی ایک بڑی الارمنگ ڈیولپمنٹ ہے. آبویسلی بیک ڈور بہت سی چیزیں چل رہی ہیں لیکن منظر عام پر بھی بہت کچھ ہو رہا ہے اور کھل کر باتیں بھی ہو رہی ہیں. اور سب سے بڑی جو بریکنگ ہے وہ تو شوکت ترین صاحب کے انکشافات ہیں. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.